ہیں چاہنے والے میرے بھی دنیا کو مگر معلوم نہیں، ہر غم کو مجھ سے چاہت ہے، ہر دکھ ہے میرا شیدا ہے۔ جیسے کمل چہرہ جیسے تصور بھی تصویر بھی، چہرہ ایک خواب بھی۔ کلی کلی کی رگوں میں رواں ہے میرا لہو، کسے گلے سے لگاؤں کسے تباہ کروں۔ چہرہ ایک پل گھما چہرہ جیسا کہ چہرہ کہیں بھی نہیں۔ جی جناب، ویلکم بیک۔ ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہوں گی۔ آئی ایم ماہر عباسی اینڈ یو آر لسننگ ون اینڈ اونلی مسکان ریڈیو ایف ایم 100 پاکستان۔ ویل، آپ کو پھر سے میں خوش آمدید کہوں گی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوید آفری، اینڈ کہہ رہے ہیں واہ واہ ماہی، تھینک یو ویری مچ نوید آفری۔ بات کا آغاز وہیں سے کرتے ہیں جہاں سے اس کو ادھورا چھوڑا تھا۔ دوستو، وقت وقت کی بات ہوتی ہے، یہ محاورہ ہم سب نے سنا ہے۔ جی ہاں، وقت کا صفاق بھاؤ ہی زندگی کو نت نئی صورتوں سے دو چار کرتا ہے۔ کبھی صورت خوشگوار ہوتی ہے اور کبھی تکلیف دے۔ ہم سب وقت کے پنجے میں پھنستے ہوئے ہیں، تو آئیے وقت کو ذرا کچھ اور گہرائی میں اتر کر دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ دوستو، حال یہ ہے کہ خواہش پرسش حال بھی نہیں، اس کا خیال بھی نہیں، اپنا خیال بھی نہیں۔ انسان کو چاہیے وقت سے ہمیشہ ڈر کر رہے ہیں۔ یہ انسان کو آسمان کی بلندیوں پر بھی بٹھا سکتا ہے اور نیست و نابود بھی کر سکتا ہے۔ نہ جانے کب وقت کا مزاج خراب ہو جائے۔ وقت کے رہتے وقت کی قدر کرنا چاہیے، ورنہ یہ بادشاہ کو پل میں فقیر اور فقیر کو پل میں بادشاہ بنا دیتا ہے۔ تخت و تاج پلٹ کر رکھ دیتا ہے۔ انسانی زندگی بہت ہی مختصر ہے اور وقت ابدی ہے۔ اس کا نہ تو کوئی آغاز ہے اور نہ ہی اختتام۔ لہٰذا اپنے وقت کی حفاظت کریں، اسے کارآمد بنائیں اور اپنے وقت کو ضائع نہ ہونے دیں۔ وقت سے زیادہ قیمتی شے اور کوئی نہیں۔ وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں فرقان ساحل، موجود ہیں، کہہ رہے ہیں نائس آرجے، تھینک یو ویری مچ۔ واجد علی موجود ہیں، سپر ڈبلیو پی یوزر، آپ نے اپنا نام نہیں بتایا، کہہ رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں نائس گریٹ شو آرجے۔